على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والطور و کتاب مستور, قسم ہے طور کی اور لکھی ہوئی کتاب کی, فی رق منشور کھلے اوراق کے اندر, والبیت المعمور اور قسم ہے آباد گھر کی, وسقف المرفوع اونچی چھت کی, والبحر المسجور اور موج یعنی موجوں والے سمندر کی, ان عذاب ربک لواقع, بے شک تیرے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے, ما لہ من دافع, کوئی اس کو پری ہٹانے والا دفع کرنے والا نہیں ہے, یوم تمور السماء مورا, یہ واقعہ اس دن ہوگا جب آسمان بڑی شدت سے ڈگمگائے گا, بتصیر الجبال السیرا, اور پہاڑ ایک خاص انداز سے چل پڑیں گے, فویل یومئذ للمکذبین, تو اس روز خرابی ہوگی جھٹلانے والوں کے لیے. کون سے جھٹلانے والے؟ الذین ہم فی خوض یلعبون, وہ جو اپنی حجت بازیوں سے کھیل کود میں مشغول ہیں, تذکریں کر رہے ہیں کالموں کے اندر اور ٹی وی پروگراموں کے اندر, علماء کا مذاق اڑا رہے ہیں, دین کا مذاق اڑا رہے ہیں, یوم یدعون الی نار جہنم دعا, جس دن انہیں دھکیلا جائے گا جہنم کی آگ میں دھکے دے دے کر, ھذہ النار التی کنتم بہ تکذبون, کہا جائے گا یہی ہے وہ آگ جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے, افسحر ھذا, تو کیا یہ جادو ہے, ام انتم لا تبصرون, یا تمہیں دکھائی نہیں دے رہا, اس لوہا جاؤ جھلسو اس میں, فاصبروا او لا تصبروا, پھر شور مچاؤ یا چپ رہو, فاصبروا او لا تصبروا سواءٌ علیکم, اٹس آل دا سیم فار یو, کوئی فرق نہیں پڑے گا, انما تجزون ما کنتم تعملون, یقیناً تمہیں اپنی کرتوتوں ہی کا بدلہ مل رہا ہے, ان المتقین فی جنات و نعیم, وہاں آتا نا ان المتقین فی جنات و عیون, کہ اللہ سے ڈرنے والے باغوں اور چشموں میں ہوں گے, یہاں ان المتقین فی جنات و نعیم, یقیناً اللہ سے ڈرنے والے باغوں اور کمفرٹس میں ہوں گے یا نعمتوں میں ہوں گے, فاکہین بما آتاہم, لطف اندوز ہو رہے ہوں گے اس سب سے جو ان کا رب انہیں عطا فرمائے گا, ربہم ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور اللہ تعالیٰ انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے گا, کلو اشربو ہنیئن, کھاؤ پیو کھلا مزے سے, مما کنتم تعملون, اپنی پرفارمنس کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ ہمیں شامل فرمائے, متقین علی سرر مصفوفات مصفوفات, وہ تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے مسندوں پر قطار اندر قطار, وزوجناہم بحور عین, اور ہم انہیں بیاہ دیں گے ان عورتوں سے جن کی موٹی موٹی آنکھوں میں سیاہی اور سفیدی کا کنٹراسٹ ہوگا, والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان, یہ غور سے پڑھیے گا, اور وہ لوگ جو ایمان لائیں گے یعنی جو ایمان والے ہوں گے, اور ان کی وہ اولاد جس نے ایمان کے ساتھ ان کی پیروی کی ہوگی, الحقنا بهم ذریتهم, تو ہم ان کی وہ اولاد ان کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے, لے آئیں گے ان کو بھی ساتھ, وما علتناهم من عملهم من شيء, اور ہم ان کے عمل میں سے کچھ کم نہیں کریں گے, کل امرئ بما کسب رہین, ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے رہن ہے, پلجڈ ہے, وامدناهم بفاكهة ولحم مما يتشتهون, اور ہم دیں گے انہیں لذیذ پھل اور گوشت ہر قسم کے جو انہیں پسند ہوں گے, تنازع نہ فیحا کاسن, یعنی کوئی ایسی نعمت نہیں ہو سکتی جو ایمان والوں نے اللہ کے لیے چھوڑی ہو, کوئی انجوائمنٹ نہیں ہو سکتی جو ایمان والوں نے ترک کی ہو اور اللہ تعالیٰ انہیں وہاں پر پرووائڈ نہ کرے, یعنی ویسٹ میں انجوائمنٹ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ ورلڈ کپ جو پاکستان میں ہوا تھا, آدھا انڈیا میں آدھا پاکستان میں, تو گجراوالا میں انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز کا میچ ہوا تھا ورلڈ کپ کا, اور انگلینڈ جیت گیا تھا, اور ایواری ہوٹل لاہور میں
انگلینڈ کی ٹیم ٹھہری ہوئی تھی تو جو وہاں پر انہیں اودھم مچایا تھا اس کی لابی کے اندر, یعنی شمپین کے ساتھ وہ اس کو ہلا ہلا کے ایک دوسرے پر ڈال رہے ہیں یا پھر وہ دوسرا چھینتا ہے, یہ کیا ہے؟ یہ ویسٹ کی انجوائمنٹ ہے. لیکن بندہ یہ مومن کے لیے شراب حرام ہے. تو خاص طور پر مسلمان بچے جو ویسٹ میں رہتے ہیں, یعنی ویکینڈ کے بعد جب منڈے کو اسکول آئیں گے تو وہ تصویریں شیئر کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ کہ ہم نے کل یہ انجوائمنٹ کی وہ انجوائمنٹ کی, اور مسلمان بچے جو ہے تھوڑا سا ڈپرائیو فیل کریں گے جو ہو ہم یہ انجوائے کر ہی نہیں سکتے. تو اللہ تعالیٰ اس انجوائمنٹ سے بھی جنت والوں کو محروم نہیں کرے گا. پڑھیے گا, یتنازعون فیہا کاسن, وہ شراب کے جام ایک دوسرے سے چھینیں گے, لا لہوم فیہا ولا تعصیب, جس کے اثر سے نہ وہ بےہودہ باتیں کریں گے اور نہ ہی وہ گناہ کے کام کریں گے. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانُ لَهُمْ, اور ان کے گرد پھریں گے, ان کے اندر پھریں گے سرو کرنے کے لیے کون؟ ایسے لڑکے جو انہی کے لیے مخصوص ہوں گے. یہاں بعض لوگوں نے یعنی ان لڑکوں کو عورتوں کی انجوائمنٹ کے لیے قرار دیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اپنا حفاظت خود کرتا ہے. یہاں دیکھیں دونوں آگے پیچھے مذکر کا صیغہ استعمال کیا ہے, یَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانُ لَهُمْ, لَهُنَّا نہیں کہا. یہ اصل میں کیا ہے؟ یہ غلمان کون ہے؟ واللہ اعلم اصل حقیقت کیا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھے ہوں اور کوئی سرو کرنے والا بہرا وہ مرد ہو یا عورت ہو جوان, تو یو وانٹ بی کمفرٹیبل. لیکن اگر سرو کرنے والے چھوٹے بچے ہوں جن کے بارے میں آپ کی ایزمپشن ہو کہ ان کو مرد اور عورت کے تعلق کے کچھ پتہ نہیں ہے, تو آپ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. تو کوئی بھی چیز جو جنت والوں کے لیے انکمفرٹیبل ہو اللہ تعالیٰ وہ نہیں لائے گا. تو سروس بھی ہوگی لیکن وہ ان لڑکوں سے کہ یطوف علیہم غلمان لہم کانہم لولو مکنون, ایسے ہوں گے جیسے چھپا کر رکھے ہوئے موتی ہوں. کبھی آپ کسی کے یہاں مہمان جائیں اور ان کا کوئی بچہ جو ہے وہ ٹرے لے کر دولتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ آپ کے پاس آئے تو بہت پیار آتا ہے اس بچے پر, تو وہ چھپا کر رکھے ہوئے موتی ہوں گے. وہ اکبر آبادوم الآبادی یتساءلون, اور اہل جنت ایک دوسرے سے مخاطب ہو کر پوچھیں گے ایک دوسرے کے احوال, قالوا انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین, تو شیئر کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ ہم تو اس سے قبل بھی اپنے گھر والوں کے اندر اللہ سے ڈرتے رہتے تھے. فمن اللہ علینا, تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان فرمایا, ووقانا عذاب السموم, اور ہمیں جھلسا دینے والے عذاب سے بچا لیا. انا کنا من قبل ندعو, ہم تو پہلے بھی دعائیں مانگا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ہی سے, انہو ہو البر الرحیم, یقیناً وہ بڑا ہی احسان فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے. فذکر, پچھلی سورت میں بھی آیا تھا نا, فذکر فإن ذکرہ تنفع المؤمنین, یہاں بھی آ گیا, فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون, تو اے نبی آپ نصیحت فرمائیے, یقیناً آپ اپنے رب کی مہربانی سے نہ کاہن ہیں اور نہ پاگل ہیں. ام یقولون شاعر, کیا یہ کہتے ہیں کہ آپ شاعر ہیں؟ نہ تربص بہ ریب المنون, کہ جس کے بارے میں ہم منتظر ہیں گردش زمانہ کے. قل تربصوا, ان سے کہو کرو انتظار, فَإِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُتَرَبِّصِينَ, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. اَمْ تَأْمُرُهُمْ أَحْلَامُهُمْ بِهَذَا, کیا وہی بات جو سورت اس میں آئی تھی نا کہ کیا ایک دوسرے کو وصیت کر جاتے ہیں, تو کہا گیا تھا کہ نہیں ان کی مینٹیلٹی جو ہے ریبیلیس ہے, اب وہی بات یہاں آ رہی ہے. اَمْ تَأْمُرُهُمْ أَحْلَامُهُمْ بِهَذَا, کیا ان کی عقلیں انہیں یہ پٹیے پٹی پڑھاتی ہیں, یہ سبق پڑھاتی ہیں؟ اَمْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ, یا یہ سرکش لوگ ہیں. اَمْ يَقُولُونَ تَقَوَّلَهُ, کیا یہ کہتے ہیں کہ محمد نے معاذ اللہ یہ قرآن خود گھڑ لیا ہے؟ بل لا یؤمنون, اصل بات کیا ہے کہ یہ ایمان نہیں رکھتے. فلیاتوا بحدیث مثلہ ان کانوا صادقین, تو اگر واقعی سچے ہیں تو پھر اس جیسا قرآن لائیں, اگر یہ انسان کا لکھا ہوا ہے تو پھر یہ بھی پروڈیوس کر کے دکھا دیں. وہ جو میں نے آپ کو نوٹ کرایا تھا ان کا ردم ہے, چھوٹی چھوٹی آیتیں اور سوال و جواب ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے ہو رہے ہیں, اپنے بھی پکچر ہے یہاں پر. فلیاتوا بحدیث مثلہ, تو پھر لے آئیں اس جیسی کوئی مثال, ان کانوا صادقین. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, کیا یہ خود ہی پیدا ہو گئے ہیں؟ ام خلقوا من غیر شیء, بغیر کسی خالق کے خود پیدا ہو گئے ہیں؟ ام هم الخالقون, یا یہ خود اپنے آپ کو بنانے والے ہیں؟
ام خلق السماوات والارض, کیا انہوں نے آسمان اور زمین کو تخلیق کیا ہے؟ بل لا یوقنون, اصل بات یہ ہے کہ یقین نہیں رکھتے. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسيطرون, کیا ان کے قبضے میں تیرے رب کے خزانے ہیں یا ان پر انہی کا حکم چلتا ہے؟ ام لهم سلم یستمعون فیہ, کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے کہ یہ سنگل لیتے ہیں اس پر چڑھ کر عالم بالا کی؟ فلیات بمستمعهم بسلطان مبین, اچھا تو پھر لائے وہ شخص جس نے سنا ہے ان میں سے کوئی کھلی دلیل کے ساتھ. ام لہ البنات ولکم البنون, کیا اللہ کی بیٹیاں اور تمہارے بیٹے ہیں؟ منہ سونا. ام تسلهم اجرا فهم من مغرم مثقلون, کیا تم اے نبی مانگتے ہو ان سے کوئی اجرت جس کی وجہ سے یہ چٹی میں دب گئے ہیں, تاوان میں دب گئے ہیں؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون, کیا ان کے پاس غیب کی خبریں ہیں جن کو یہ نوٹ کر رہے ہیں؟ ام یریدون کیدن, کیا یہ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں؟ فالذین کفروا هم المکیدون, تو یقیناً یہ کافر ان کی چال انہی پر پڑے گی. ام لهم الہ غیر اللہ, کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی ان کا خدا ہے؟ سبحان اللہ عما یشرکون, اللہ پاک ہے اس شرک سے جو یہ کرتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ, اور اگر یہ دیکھ لیں کوئی ٹکڑا آسمان کا گرتا ہوا تو کہیں گے یہ بادل ہیں جو امڈے چلے آ رہے ہیں. فَذَرْهُمْ, تو اے نبی چھوڑیے ان کو, جسٹ اگنور دم, حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ, یہاں تک کہ پہنچ جائیں اپنے اس دن کو جس میں یہ مار گرائے جائیں گے. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا, جس دن ان کی کوئی چال ان کے کسی کام نہ آئے گی. ولا هم ینصرون, اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ, اور یقیناً ان ظالموں کے لیے اس کے علاوہ بھی عذاب ہے. ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, وہ جو میں نے کہا تھا پچھلی سورت میں کہ سورت قاف میں کہ یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں ہمیں معلوم ہے. یہاں وہی بات جو پہلے علم کی بات کی کہ ہم جانتے ہیں, اب کیا ہے ہم دیکھ رہے ہیں. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, بس آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کا انتظار کیجئے, صبر کیجئے اللہ کے فیصلے کے آنے تک. فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, آپ ہماری نظروں میں ہیں. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ, تو تسبیح کرو اپنے رب کی جب تم اٹھو, جب تم کھڑے ہو. وَمِنَ اللَّيْلِ, ایسے نماز بھی مراد ہو سکتی ہے, قیام اللیل کہتے ہیں رات کے اٹھنے کو. وَمِنَ اللَّيْلِ, اور رات کو بھی. فَسَبِّحْ, اس کی تسبیح کرو. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ, اور اس وقت بھی جب ستارے پلٹ جاتے ہیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ